السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. سورة الكهف آية نمبر 105. برادران اسلام، سورہ کہف کی میں نے آیت پڑھی ہے 105 نمبر کی. یہ آیت کریمہ ان لوگوں کے لیے سبق ہے اور عبرت ہے جو نیکی کرتے ہیں لیکن دریا میں ڈالتے ہیں، اپنے اعمال کو بچانے کی کوشش نہیں کرتے. ہمیں وہ عمل کرنا چاہیے جو عمل باقی رہے اور مرنے کے بعد کام آئے. اس عمل کی مقبولیت کے لیے شرط ہے اللہ تعالیٰ کا حکم ہو اور نبی کا طریقہ ہو. اسی کا نام اخلاص ہے، اللہ کے لیے کیا جائے. اللہ کا حکم اور طریقہ نبی کا ہو، وہی عمل اللہ کے پاس قابل قبول ہوگا، ورنہ خسارے میں پانے والے خسارے میں مسے ہو جائیں گے. نیکی کرو، دریا میں ڈالو، عمل کر کے تھک گئے لیکن جہنم میں گئے. سورہ کہف کی آیت کریمہ میں نے پڑھی ہے، اس کا ترجمہ سن لیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نبی کو خطاب کر کے، نبی آپ کہہ دیجئے، قل کہہ دیجئے، قل حل ننبئکم، قل حل ننبئکم، اگر تم کہو تو میں تمہیں بتاؤں کہ اعمال کے اعتبار سے کون لوگ سب سے زیادہ خسارے میں ہیں. اعمال کے اعتبار سے بالاکثرین اعمال، خسر اکثر، یہ آیت کریمہ عام ہے، خاص نہیں ہے، عام ہے. یہ اعمال کے اعتبار سے سب سے زیادہ خسارے میں کون ہے، یعنی عمل بھی ہے خسارہ بھی ہے، عمل بھی ہے خسارہ بھی ہے، کون لوگ؟ الذین ضل سعیہم فی الحیات الدنیا، وہ لوگ جو دنیا کی زندگی، دنیاوی زندگی کی کوششیں بیکار رہیں، جن کی دنیاوی زندگی کی کوششیں بیکار رہیں، وہ سمجھتے رہے کہ ہم اچھا عمل کرتے ہیں لیکن ان کا عمل اچھا عمل نہیں تھا. الذین ضل سعیہم فی الحیات الدنیا وہم یحسبون، وہ سمجھتے تھے انہم یحسنون صنعا، کہ وہ اچھا عمل کرتے ہیں لیکن اچھا نہیں. اولئک الذین کفروا بآیات ربہم ولقائہ فحبطت اعمالہم، یہی وجہ ہے. یہ وہ لوگ کون لوگ ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں، اولئک الذین کفروا بآیات ربہم ولقائہ، جنہوں نے رب کی نشانیوں کا، رب کی آیتوں کا، جب سے ملاقات کا انکار کیا. یہاں پر آیت سے مراد توحید، توحید کا انکار کیا. آیات توحید، اللہ کی وحدانیت کا انکار کیا، توحید کو خلق مدد کیا، اس کے انکاری ہوئے. فحبطت اعمالہم، اپنے اعمال کو برباد کر لیے. فلا نقیم لهم یوم القیامۃ وزنا، کوئی فائدہ نہیں، ان کے عمل کا ہم وزن بھی نہیں کریں گے، کوئی فائدہ نہیں،
خسارے میں ایسے لوگ، خسارے میں توحید کا انکار کیا، ہماری آیتوں کا انکار کیا، ذالک جزاؤہم جہنم، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ توحید کا انکار کرنے والے، اللہ کے آیتوں کا انکار کرنے والے، اللہ سے ملاقات آخری دن کا انکار کرنے والے، ذالک جزاؤہم جہنم، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ ذالک جزاؤہم جہنم، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے کہ ان لوگوں نے میری آیتوں کا اور میرے رسول کا مذاق اڑایا، رسول کا مذاق اڑایا اور میری آیتوں کا بھی انکار بھی کیا، مذاق بھی اڑایا۔ اس سے مراد یہ عام آیت ہے، کوئی اسے طبقہ، بعد مفسر نے کہا کہ اس سے مراد خوارج ہیں اور مبتدعین ہیں، اہل شرک ہیں۔ یہ عبرت ہے جو قرآن و حدیث سے ہٹ کر کے جو عمل کرتے ہیں، مقلدین کا طبقہ، بدعتی قبورین کا طبقہ، جو اہل قبور سے جا کر کے مانگتے ہیں، استغاثہ کرتے ہیں، سب کچھ ان کا وہی ہے، کوئی فائدہ نہیں۔ اندھی تقلید میں ڈوب کر کے طرح طرح کی بدعت کرنے والے، وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا یہ عمل مقبول ہوگا، نہیں، کوئی فائدہ نہیں۔ عاملۃ ناصبہ، عمل کر کے تھک گئے لیکن کوئی فائدہ۔ بڑے بڑے چلے لگتے ہیں، چلے، جوڑ، تعزیے، ماتم، قبر پرستی اور ڈھولک باجے، سارے خرافات کو دین سمجھا جاتا ہے۔ سن لو کان کھل کر کے، تمہارے اعمال کا وزن بھی نہیں ہوگا، تمہارا یہ عمل برباد ہے اور تمہارے لیے خسارہ ہے۔ اکثرین، سب سے زیادہ خسارہ ہے، بہت زیادہ خسارے میں لوگ ہیں، عمل کر کے اپنے عمل کی حفاظت نہیں کی، نہیں بچایا۔ عمل وہی محفوظ ہوگا جس کے اندر اخلاص ہو، طریقہ نبی کا ہو، وہی عمل قبول ہوگا۔ اگر کوئی شخص اندھی تقلید میں ڈوب کر کے اپنے آبا و اجداد کی تقلید کرتا ہے، اپنے آبا و اجداد کے بدعات رسوم پر عمل کرتا ہے، کوئی فائدہ نہیں، عمل وہی مقبول ہوگا۔ ورنہ ہم کہیں گے نیکی کر کے دریا میں ڈال دیا، بیکار ہوئے، کوئی فائدہ نہیں۔ فحبطت اعمالہم، ان کے اعمال برباد ہوئے۔ آج یہ سبق لینا چاہیے مقلدین کو، جو ہر جگہ حدیث کا انکار، قرآن کا انکار، حدیث کا انکار، جہاں دیکھے انکار کرتے ہیں۔ اللہ کی قسم، سن لیں، یہ اندھے ہیں، مقلدین کا طبقہ یہ اندھا ہے، اندھا بہت دور ہے، سنت سے دور ہے، حدیث سے دور ہے، قرآن سمجھنے سے دور ہے۔ ان کے نزدیک قرآن کی کوئی اہمیت نہیں، حدیث کی کوئی اہمیت نہیں، ایک رسم سمجھ کر کے پڑھتے ہیں، سب کچھ ان کے نزدیک وہی ہے۔ اماموں کا قول، ملاؤں کا قول، ان کے نزدیک وہی ان کا دھرم ہے، وہی دین ہے۔ اللہ کی قسم، خسارے میں ہیں، برباد ہیں۔ قبر کے پجاری، قبر کی پوجا کرنے والے، تقلید کرنے والے، اندھی تقلید میں ڈوب مرنے والے، تمہارے لیے خسارہ ہے۔ وقت ہے سدھر جاؤ، اصلاح کر لو، قرآن و سنت کے ماننے والے ہو جاؤ۔ قرآن و سنت یہی جنت مل جانے کا ذریعہ ہے، راستہ ہموار کر رہا ہے۔ قرآن و سنت کی طرف مائل ہو جاؤ، اسی میں بھلائی ہے، اسی میں نجات ہے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اے اللہ، جو بھٹکے ہوئے ہیں، اللہ تو توفیق دے کہ وہ راستے پر آئیں اور تیرے دین کو سمجھیں، نبی کے طریقے کو سمجھیں۔ اللہ ہمیں سمجھنے، حق کہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔